చిమిలి అబ్బరా నందరికి విసే మార్పు చేయి اكثر عبادتیں منفرد ہوتی ہیں اس کے الگ الگ ثواب بھی ہیں لیکن کوئی عبادت صرف ایک عبادت کی ایسی نہیں ہے کہ جس میں انسان کے ساتھ ساتھ فرشتے اور فرشتے اور خدا بھی شامل ہیں اس عبادت کا نام ہے صلوات اللي
ਦੇ ਨਕੀ ਲੜੇਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਸ਼ਾ ਪਰ ਪਿਸ਼ਾ ਪਰ ਗਿਆ ਤੂੰ Allah, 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 Allah.
نعم، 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 نع
साथ देने के लिए तशरीफ लाना है सदर महफिल मौलाना अहमद अब्बास साहब का تو یہ وہ آزاد ہے کہ جس کو
آزاداری میں خدمت کرنے کے لیے مرثیہ پڑھنے کے لیے جس کو خود معصومین نے اپنے دور اپنے زمانے کے مرثیہ خان نواب خان شاعروں کو عزت دی ہے حوصلہ افزائی دی ہے تو اسی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے مولانا جعفر حسین صاحب نے اپنے جنگ کے ان معززین کو جو لوگ جنہوں نے واقعی قابل سبھی احترام ہیں وہ لوگ جو مولانا حسین کی 60 سال سے زیادہ 50 سال سے زیادہ 25 سال سے زیادہ جنہوں نے خدمتیں کی ہیں تو الگ الگ آباد سے جو 25 سال ہیں انہیں سلور جبلی جو 50 سال ہیں انہیں گولڈن جبلی جو 60 سال ہے اس سے زیادہ ہے انہیں ڈائمنڈ جبلی کے آواز سے نواز رہے ہیں اب اس سے پہلے کہ میں لوگوں کو آواز دوں اگر اپنی بات کچھ مولانا جعفر حسین صاحب پیش کرنا چاہتے ہیں تو ان سے گزارش کروں گا ان سے شیر لائیں اور اس آواز کے سلسلے میں جو بتانا چاہتے ہیں آپ بتا دیں اور 2 منٹ کے لیے آپ بتا بلند آواز سے سلام پر محمد علیہ وسلم جبلی